Chelen, ¿vas ya ver? Sí. Chelen, pues sí. بسم الله. یہ بچو دنیا کا سب سے اونچا پریئر روم ہے ہے نا وہ جو دو بلڈنگ ہیں جوائن یہاں پہ فری ہوتا ہے جا کے جا کے نماز پڑھتے ہیں چلا گیٹ نمبر 79 سے جانا ہے وہ سامنے 79 لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اچھا جی بچوں ادھر آؤ خدیجہ آپ کر لو عربی ہے تو آپ سے لا آپ عمرے کی نویت کر لو کہ میں نا وہ جمین خالہ کے حضرت ہے نا خوشید انکل ان کے لئے عمرہ کر لوں آج آپ نویت کر لو کہ میں رانا خالہ کے لئے عمرہ کر لوں ٹھیک ہے شمیم خالہ کے ہسبینڈ ہے ہاں خوشید انکل ان کے لیے ان کے لیے اور آشا نا رانا خالہ کے لیے ٹھیک ہے اور میں نے خورشید انکل نہیں نہیں بس خورشید انکل کے لیے عام لیتے ہیں ہاں نا بس آشا رانا خالہ میں پہلے میں نے اپنی امی کے لیے کیا تھا میں اپنے ابو کے لیے کر رہا ہوں چلو جی لبیک اللہم لبیک ابھی دیکھو بچہ 352 ہے گیٹ نمبر 79 سے ہم جانا ہے وہ ہے 79 سارا جا رہے ہیں یہ نئی ایکسٹینشن ہے یہ ساری نئی ابھی سٹارٹ نہیں ہوا اندر نہیں جا رہے لوگ لیکن ساری نئی ہے چلو جی یہ دارو توحید ہے نا انٹر کانٹیننٹل تو ادھر سے اس کے سامنے ہے گیٹ نمبر 79 اور ادھر سے ٹیکسی اتارتی ہیں اور پیچھے دنیا کا سب سے اونچا پریئر روم وہ دیکھو بچہ سب سے اونچا پریئر روم ادھر بھی کبھی آئیں گے انشاءاللہ نماز پڑھیں گے چلو ادھر جانا ہے ہاں سب اپنے جہاں لوگ جا رہے ہیں ان کے پیچھے سب وہیں جا رہے ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد یہ بند ہیں سارے ادھر سے باہر سے آنا کھلا ہے چلو پھر ہاں اسے اس کے لیے کھولا ہے نا آگے سے اور جیسے احرام والے لوگ جاتے ہیں نا ان کے پیچھے آشا ادھر آؤ احرام والے لوگوں کے پیچھے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک چلو اب لیفٹ فون ہے لبیک اللہم لا
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لا شريك إن الحمد لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم اللہ تعالیٰ 6 بجے تک ہمارا عمرہ بھی کرا دیں اور بھی کر دیں فجر کی نماز کرا دیں ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خانك بنظرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار King Fahad Gate, Gate number 79. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آج بچو آؤ چار بج گیا 4:15 پہ فجر ہے یہ سارے بند ہیں نا وہ اینڈ سے ہاں چلو آ جاؤ چلو چلو لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك والملك وہ تو ایسے کہہ رہی ہیں آؤ ہم نے بیٹھ چلنا آؤ گیٹ نمبر 69 ہم 79 سے آئے تھے 69 اللہ میں نے سالک میں تھا مسجد میں انٹر ہونے کی دعا نا اللہ میں نے سالک میں تھا اسالوکا من فضلک وہ نہیں جانتے آدمیوں کو جانتے ہیں نا من فضلک بند ہے ہاں ہاں انا حجي اصلي عمرہ افتر صلاة فجر 5 منٹ سلام علیکم تو میں اس لیے کہتی کہ جلدی جائیں تاکہ نا جلدی طواف کریں کھول دیں گے نا اس کے بعد چلو دو نفل پڑھ لو ابھی تو جان نہیں ہوئی 4:15 کیوں نہیں پیجن جا رہے ہیں
ٹیشو اور اندر رکھ رہا لفافے میں, مسجد میں نہ رکھتے, بوتلوں کے لفافے میں رکھتے. یا اللہ تعالیٰ 6 بجے تک اسے عمرہ کرا دے ہمارا پورا. اب آگے آ جاؤ, آگے والے سب میں آ جاؤ, یہیں بیٹھنا بیٹھ. اس طرح کھانا کھا رہا یہ وہ لکھا ہوا ہے, اللہ میں نے سالے کا من فضل کیا تو گرین پہ سب پہ لکھا ہوا, اوپر بورڈ ہے نا, ان پہ دعائیں لکھی ہوتی ہیں, یہ رائٹ سائڈ پہ.